कुत्ते नुमा लीडर जो है भौंकने वाला, वो मैं तो उसका नाम नहीं लेना चाहता, जुबान पलीत हो जाए। ये सारे वो लीडर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कि जिन्होंने दबा कर इन्होंने करप्शन की। तो मेरे माथे पे गोली मार दोगे तो मैं पार्टी नहीं छोड़ूंगा, तो मैं ये करूंगा और मैं तुम्हारे बाप से भी आजादी लूंगा। वो किस किस से छुपाएगा? उसका तो गंदा मुंह पूरी दुनिया ने देखा हुआ है। ये सारे जहांगीर तरीन के पीछे दुम दबाकर जो बैठ गई अलीम खान के पीछे, तो इनका मतलब है कि हमारे गुनाह माफ कर दो। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। इस वक्त मैं लंदन में हूँ, पोर्चुगल में कुछ दिन गुजारने के बाद मैं आया हूँ और मैं अब आपको एक वीलॉग करूंगा स्पेशल, जिसमें बताऊंगा कि जो लोग पोर्चुगल में घर बना के किराए पे दे जा रहे हैं उनको क्या नुकसान हो सकता है वहाँ पे, और अगर आपने वहाँ पे काम करना ही है तो सबसे अच्छा काम इस वक्त क्या है वहाँ पे। या तो आप कई मिलियन डॉलर का कोई होटल लें, रिजॉर्ट लें, अगर आपके पास उतने नहीं है तो फिर आप क्या कर सकते हैं कि जो आपके लिए फायदेमंद हो, वो आपको मैं बताऊंगा। लेकिन एक मुझे बहुत लोगों ने अब मासूम लोग हैं पाकिस्तानी जहाँ पे भी काम करते हैं, बेचारे मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, दिल में उनके दर्द होता है पाकिस्तान का हाल देख के, क्योंकि ये जो पाकिस्तानी है ना, इनकी सबसे बड़ी इनकी फतह जो है ना वो ये है कि इनके सामने अगर कोई इंडियन बैठा हो तो ये सोचें कि हमारा मुल्क तुमसे बेहतर है। और जब हमारे मुल्क में कुछ हो रहा होता है, तो कोई गलत काम हो रहा होता है, तो फिर इंडियंस मजाक उड़ाते हैं इनका और फिर इनको बड़ा मलाल होता है। तो ये जो बेचारे हैं ना, ये पाकिस्तानी, ये एक्चुअली मैंने देखा है कि ये पाकिस्तान से प्यार करने वाले लोग हैं, हमदर्द लोग हैं। इनमें से कुछ ने मुझसे सवाल किया, उन्होंने कहा कि जी, मैंने कहा मेरे पास तो जवाब नहीं है इसका। तो इनका प्लीज आप जनरल आसिम मुनीर से ये सवाल कर लें। अब क्योंकि पब्लिक में 5-6 लोगों ने मुझे ये सवाल किया, तो मैंने कहा जनरल आसिम मुनीर से सवाल करूंगा, लेकिन पब्लिकली करूंगा, ताकि लोगों को पता चल जाए कि मैंने उनकी अमानत डिलीवर कर दी है। और मैंने कहा उनसे कि यार ये शहबाज शरीफ साहब से सवाल कर ले, तो उन्होंने मुझे कहा नहीं नहीं नहीं, और उसकी उन्होंने रीजन बताई। वो रीजन भी मैं एंड में बता दूंगा आपको कि वो क्यों चाहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर की उनके सवाल का जवाब दें और शहबाज शरीफ ना दें। लेकिन सबसे पहली बात यह है कि नेशनल असेंबली में जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, उसमें तरमीम हो गई और अब कोई भी सजा जो है वो 5 साल से ज्यादा नहीं हो सकती है, अनलेस एंड अनटिल वो स्पेसिफाइड हो किसी अदालत से। लेट से खुदा न खास्ता एक आदमी कत्ल के जुर्म में है और उसकी 14 साल की कैद है या 14 साल की सजा है, तो उससे पहले वो नहीं हो सकता। लेकिन अदरवाइज जनरली जो 63 और 62 है, उसके मुताबिक अगर 5 साल की नाअहली है तो वो उसके बाद ऑटोमेटिकली अहल हो जाएगा। बड़े सवालात उठ रहे हैं इस पे, क्या अब इस एक्ट के पास होने के बाद जहांगीर तरीन और मियां नवाज शरीफ अहल हो गए, क्योंकि अब अक्सरियत से ये बिल मंजूर हो गया और 5 साल से ज्यादा उनकी सजा को हो गए, तो क्या अब उनको कोर्ट में जाना है कि नहीं जाना, कि अब वो इस पार्लियामेंट के इस एक्ट की वजह से ये दोनों अहल हो गए। आईनी माहिरीन जो हैं उनका इख्तलाफ है इस पे, कुछ कहते हैं वो अहल हो जाएंगे, कुछ कहते हैं नहीं, उनको अपील करनी पड़ेगी। लेकिन जो नजर आ रहा है मुझे, ये कानून पास करने की वजह ही ये थी कि उनकी नाअहली को खत्म किया जा सके और किसी तरह उनको अहल किया जा सके बगैर अदालत में जाए। और खास तौर पे अगर इलेक्शन अक्टूबर में होने हैं तो सितंबर तक तो आपको पता है कि यही चीफ जस्टिस है, तो इनके सामने तो वो अपील ही लेके जाना चाहेंगे जिनके खिलाफ वो बात करते रहे हैं। तो अब मुझे लगता है कि इस प्रोटोकॉल के तहत उनको दोबारा इलेक्शन लड़ने की इजाजत मिल जाए। मेजर रिटायर्ड आदिल जो हैं वो यहाँ पे क्या कहते हैं, आदिल राजा, उनको गिरफ्तार किया था, कंफर्म हो गया है, और उनको एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने गिरफ्तार किया था यहाँ पे, ईस्ट लंदन से वो आए, उनकी हुई थी। और अब मुझे जो पता चल रहा है, लंदन पहुंचती जो मुझे पता चली है बातें, वो ये है कि वो जमानत के ऊपर है, यानी उनको सितंबर तक की जमानत दी गई है और सितंबर के बाद वो पुलिस जो है वो डिसाइड करेगी। उन्होंने फॉर्मल ट्रायल करना है उनका कि नहीं करना, उनको चार्ज करना है कि नहीं करना, अभी उनसे पूछगिछ वगैरह हुई थी। तो आदिल राजा तो बड़े कॉन्फिडेंट हैं, वो तो कहते हैं कि जनाब मैंने दहशतगर्दी को बिल्कुल भी प्रमोट नहीं किया। लेकिन जिस उनका वीलॉग देखा है और पाकिस्तान और बाहर, उसको पता है कि ना सिर्फ उन्होंने प्रमोट किया बल्कि उन्होंने इंस्टिगेट किया, बहुत ज़्यादा इंस्टिगेट किया उन्होंने दहशतगर्दी के लिए। तो अब देखते हैं कानून क्या कहता है इस बारे में, और यही कानून जो है हरकत में आया है
بول نیوز کے مالک شعیب شیخ اور ان کے سینئر اینکر جناب سمیع ابراہیم کے خلاف. سمیع ابراہیم تو ابھی گرفتار بھی ہوئے تھے کچھ دن پہلے، لیکن ان کو ایک دن کی حراست کے بعد چھوڑ دیا گیا تھا میرے خیال ہے پوچھ گچھ کر کے. زیادہ یہ ہوگا کہ سمیع ابراہیم نے بتایا ہوگا کہ جی میں امریکن نیشنل ہوں تو آپ مجھے نہیں پکڑ سکتے، لیکن خیر اب وہ ٹائم گزر گیا امریکن نیشنل والا، کیونکہ امریکن نیشنل والا بہانہ چلنا ہوتا تو خدیجہ شاہ کو کافی دیر پہلے ریلیز کیا جا چکا ہوتا. خدیجہ شاہ نے پلی یہی لی ہے کہ میں امریکن نیشنل ہوں اور مجھے آپ پاکستانی قانون کے تحت نہیں گرفتار کر سکتے. تو پھر پاکستان کے اندر آ کے امریکن نیشنل جو ہے وہ پاکستانی املاک کو آگ لگانے کی لوگوں کو ترغیب کیسے دے رہا ہے. آپ امیجن کریں کہ آپ ایک پاکستانی ہیں اور آپ وائٹ ہاؤس پہ جا کے حملہ کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں مجھے کوئی سزا نہ دو کیونکہ میں تو امریکن نیشنل ہی نہیں ہوں، میں پاکستانی ہوں. تو آپ کو کتنی جلدی چھوٹ مل جائے گی یہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے کہ آپ کوسوں دور رہیں گے اس سے. بہرحال شعیب شیخ کے اوپر بھی یہی اسی قسم کا مقدمہ ہوا. شعیب شیخ پہ کئی مقدمے ہیں. اصل میں شعیب شیخ کا جو ہے وہ ان کو عادت پڑ گئی ہوئی ہے چوری کا کھانے کی، چکاری کا کھانے کی. آپ دیکھیں نا کہ ایگزیکٹ کے اوپر جب ہوا تھا حملہ ہم سارے یہ سمجھتے تھے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی اس وقت، اور ایک رپورٹ کے اوپر، ایک کالم کے اوپر نیو یارک ٹائمز میں جو کالم تھا وہ اس کے اوپر وہ ایگزیکٹ کے اوپر ایف آئی اے نے ریڈ کر دیا. تو بڑا ہم نے کوشش کی لیکن بعد میں شعیب شیخ نے اس کالمسٹ کو سو نہیں کیا، نہ نیو یارک ٹائمز کے اوپر کوئی لا سوٹ کیا. تو اگر وہ غلط ہوتا تو پھر یہ بہت لمبا چوڑا لا سوٹ ہوتا اور نیو یارک ٹائمز سے اتنے پیسے مل جانے تھے کہ جتنے بولنے ویسے 10 سال میں نہیں بنانے تھے. تو اس کے بعد بھی ان کے اوپر الزامات لگتے رہے، جعلی ڈگریاں بنا کے بیچنے کے، کچھ اور چیزوں کے. میرا خیال ہے کہ انہوں نے لوگوں کے پیسوں میں بھی لین دین میں بڑا گھپلا کیا، ہمارے پیسوں کے لین دین میں انہوں نے بڑا گھپلا کیا. تو باقی لوگوں کا کیا ہوتا. پھر نادرا کے چیف جو ابھی جنہوں نے استعفیٰ دیا ان کا مطلب پتہ چلا ہے کہ وہ اتنے معصوم نہیں ہے جتنا لوگ سمجھ دیتے وہ طارق ملک صاحب کے بارے میں. ان کے زیر ماتحت، ان کے یا ماتحت جو کچھ لوگ تھے خاص طور پہ وہ انوالو تھے کرٹیکل انفارمیشن جو ہے وہ تحریک انصاف کو پرووائڈ کرنے کے لیے، جس میں وہ آرمی چیف کے دورے وورے، ان کی فیملی کے دورے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ان کو پرووائڈ کر رہے تھے تاکہ وہ ان کو پریس کانفرنسز میں فوج کے خلاف جو ہے اس انفارمیشن کو استعمال کر سکے. تو بہرحال اب ان کا تو ہو گیا، لیکن ان کے ساتھ کم از کم 6-7 لوگ اور بھی ملوث تھے. کیا ان کو بھی سزا ہوگی نہیں ہوگی یہ تو آنے والے دن بتائیں گے. لیکن جو سوال مجھ سے کیا پاکستانیوں نے کہ جناب آپ نے جنرل ناصر منیر سے کرنا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک کتے نما لیڈر جو ہے بھونکنے والا، وہ میں تو اس کا نام نہیں لینا چاہتا، زبان پلیت ہو جائے، تو وہ جو ہے پھر علی زیدی ہے، عمران اسماعیل ہے، یامر کیانی ہے، یہ سارے وہ لیڈرز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کہ جنہوں نے دبا کر انہوں نے کرپشن کی، انہوں نے بے انتہا کرپشن کی اور سب کو پتہ ہے. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ہم شہباز شریف سے اس لیے نہیں کر رہے سوال کیونکہ شہباز شریف ایک پولیٹیکل آدمی ہے اور پولیٹیکل آدمی کو پارلیمنٹ میں ووٹ چاہیے ہوتے ہیں تو وہ پھر ساز باز کر لیتا ہے، وہ پھر کوئی ڈیل مار لیتا ہے. لیکن فوج سے ہمیں امید ہے کہ وہ انصاف دیں گی، کیونکہ جس نے پاکستان کا پیسہ لوٹا ہوا ہے اور جس نے پاکستان کا پیسہ لوٹ کر 2 نمبریاں کی ہیں، بے انتہا 2 نمبریاں کی ہیں، اس کے ساتھ حساب ہونا چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک دن پہلے ہر ایک نے پریس کانفرنس کی کہ مجھے 9 تاریخ کے واقعات پہ بڑا دکھ ہے اور میں پارٹی اور سیاست چھوڑ رہا ہوں. اور ان میں سے کچھ ایسے تھے جو کہتے تھے میرے ماتھے پہ گولی مار دو گے تو میں پارٹی نہیں چھوڑوں گا، تو میں یہ کروں گا اور میں تمہارے باپ سے بھی آزادی لوں گا، تو میں تمہارے اس سے بھی لوں گا آزادی. یہ وہ 3 دن کے بعد بھیگی بلیاں بن کے سارے کے سارے وہاں پہ اپنی دمیں اپنی ٹانگوں کے بیچ میں چھپا کے لائن کے اندر بیٹھ گئے، یوں کر کے بیٹھ گئے. ایک تو اپنا منہ چھپاتا رہا شرم سے، وہ کس سے چھپائے گا، اس کا تو گندا منہ پوری دنیا نے دیکھا ہوا ہے. لیکن خیر اب سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کو کیوں معافی مل رہی ہے کہ یہ جہانگیر ترین یا علیم خان کی پارٹی میں اگر چلے گئے ہیں تو اتنی لوٹ کسوٹ کرنے کے بعد اگر ان کو معافی ملنی ہے تو پھر تو ظلم ہے اور پھر تو پاکستان میں کبھی بھی انصاف نہیں ہو سکتا. وہ کہتے ہیں پہلے ان کے ساتھ انصاف ہو، اس کے بعد ان کو سزا ہو، ان سے لوٹا ہوا پیسہ نکالا جائے، اس کے بعد بھلے جون سی مرضی پارٹی میں جاتے ہیں جائیں. سچی بات یہ ہے، میں ان سے اگری کرتا ہوں، سچی بات ہے کہ ان کی بات میں بڑا دم ہے کہ اور آپ یہ دیکھیں کہ میں ایک اور بات سوچ رہا تھا کہ یہ ایک دن پہلے تک تو عمران خان کے ساتھ تھے نا،
یا 9 مئی تک تو تھے اور اس وقت تک تھے. انہوں نے 10 مئی کے بعد آ کے ریزائن کیا جب راؤنڈ اپ ہونا شروع ہوا ہے, جب لوگوں کو پکڑنا شروع ہوئے ہیں. اس سے پہلے تو ان کا ضمیر بھی نہیں جاگا تھا, وہ بھی سو رہا تھا. تو کیا انہوں نے کسی نے عمران خان کو یہ کہا کہ تم غلط کر رہے ہو یا پارٹی غلط کر رہی ہے؟ کیا انہوں نے کوشش کی کوئی کور کمیٹی کا ممبر, کوئی فلاں عہدیدار, کوئی جنرل سیکرٹری, کوئی یہ اور کوئی وہ, کہ نہیں خان صاحب یہ بات صحیح نہیں ہے, ہمیں یہ نہیں کرنا؟ کیا پارٹی کا کوئی موقف ہمارے سامنے آیا کہ جی کور کمیٹی میں یہ ڈسکس ہوا تھا, یا ہماری جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اس میں یہ ڈسکس ہوا تھا سی سی میں, اور جب اس سے ایگری نہیں کیا گیا تو میں اس کے بعد میں احتجاجاً استعفیٰ دے رہا ہوں؟ نہیں, یہ سارے اس پلاننگ میں شامل تھے, یہ سارے پاکستان کو جلانے کی پلاننگ کے اندر شامل تھے, یہ سارے افواج پاکستان کے اندر بغاوت کرنے کی سازش کے اندر شامل تھے. اور اب یہ سارے جہانگیر ترین کے پیچھے دم دبا کر جو بیٹھ گئے علیم خان کے پیچھے, تو ان کا مطلب ہے کہ ہمارے گناہ معاف کر دو. تو جنرل صاحب کیا ان کے گناہ معاف ہونے چاہیے؟ یہ سوال ہے پاکستانیوں کا, جواب تو آپ کے پاس ہے. جب جواب آئے گا تو وہ بھی میں لوگوں کو بتا دوں گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.